شاهز کرم برمن درویش نگر بینٹ کو مانیٹر سے دیجئے اور میری آواز بھی یہ والے مانیٹر سے شاهز کرم برمن درویش نگر برحال من خستہ دل ریش نگر ہر چند نیم لائق بخشا تو برمن منیگر بر کرم خیش نگر برمن منیگر بر کرم خیش نگر مالک الملک لا شریک لہم وحدہ لا الہ الا ہم شمس تبریز گر خدا طلبی خوش بگو لا الہ الا ہم خوش بگو لا الہ الا میرے لفظوں کو محبت کی گواہی مل جائے میرے لفظوں کو محبت کی گواہی مل جائے مجھ کو بھی مملکت شیر کی شاہی مل جائے میں بھی خسرو کی طرح نعت پڑھوں رقص کروں کاش مجھ کو کوئی محبوب الہی مل جائے کاش مجھ کو کوئی محبوب الہی تجھ سے کچھ اور بھی اس دل کو میں ڈرتے دیکھوں ریت کی طرح جب انسان کو بکھرتے دیکھوں جب بھی حق بات کوئی میری زبان سے نکلے اپنے شانوں پہ تجھے ہاتھ سا دھرتے دیکھوں میری تصویر پہ بھی میرے مصور ہو کرم رنگ کیا کیا تجھے کونین میں بھرتے دیکھوں رنگ کیا چند مصرے آج انتخاب کیے ہیں اپنے ہر ایک عمل کے خاکے میں تھوڑی آواز لاؤڈ رکھیں ذرا اس کی ان اسٹیج کم آ رہی ہے اپنے ہر ایک عمل کے خاکے میں رنگ خوشنو دیے خدا بھرنا اپنے ہر ایک عمل کے خاکے میں رنگ خوشنو دیے خدا بھرنا
دوستی ہو کہ دشمنی لوگوں صرف اللہ کے لیے کرنا صرف اللہ کے لیے کرنا یوں تو دنیا کے ذرے ذرے میں عظمت کبریا کو دیکھتے ہو بندگی یہ خدا کرو ایسے جیسے تم بھی خدا کو دیکھتے ہو جیسے تم بھی خدا کو دیکھتے ہو اندھے خوابوں کو اصولوں کا ترازو دے دے میرے مالک میرے جذبات پہ قابو دے دے میں سمندر بھی کسی غیر کے ہاتھوں سے نہ لوں ایک قطرہ ہی سمندر ہے اگر تو دے دے میں نے آنگن میں لگا رکھے ہیں خوش رنگ گلاب دینے والے میرے ان پھولوں میں خوشبو دے دے دینے والے مطلع نظر کر رہا ہوں مطلع سے پہلے چار مصرے کے چھوٹے سے منہ سے بات بڑی بول رہا ہوں وحدانیت کا کان میں رس گھول رہا ہوں اپنی سماعتوں کو رکھنا وضو سے لوگوں میں شان کبریا میں زباں کھول رہا ہوں مطلع دیکھیں میرے اللہ میرے مولا میرے اللہ میرے مولا اپنے گھر بیٹھے میں اس طرح عبادت
اپنے گھر بیٹھے میں اس طرح عبادت کر لوں اپنے گھر بیٹھے میں اس طرح عبادت کر لوں میرے مولا میں مدینے کی زیارت کر لوں میرے اللہ میرے مولا یا تیبا کی دل آتا ہے چلا جاتا ہے کیا کہنا ہے یا تیبا کی دل آتا ہے چلا جاتا ہے غم میری بزم میں آتا ہے چلا جاتا ہے یا تیبا کی دل آتا ہے چلا جاتا ہے غم میری بزم میں آتا ہے چلا جاتا ہے جب بھی گرتا ہوں تو تیبا سے پہنچتی ہے مدد کوئی آتا ہے اٹھاتا ہے چلا جاتا ہے سبحان اللہ کیا کہنا ہے غم کی روداس سنانے کی ضرورت ہی نہیں بے شک بے شک وہ سمجھتے ہیں بتانے کی ضرورت ہی نہیں کاش بلوا کے مدینے میں کہیں شاہ امم اب تجھے لوٹ کے جانے کی ضرورت ہی نہیں سبحان اللہ کیا کہنا ہے بڑے پرانے مصرے ذہن میں آئے نظر کر رہا ہوں میرے قلم میں وہ پاکیزہ روشنائی دے میرے قلم میں وہ پاکیزہ روشنائی دے کہ بوند بوند میں عکس حرم دکھائی دے کہ بوند بوند میں عکس حرم دکھائی دے جھکی جھکی سی جبین حرم دکھائی دے جھکی جھکی سی جبین حرم دکھائی دے جہاں حضور کا نقش قدم دکھائی دے جہاں حضور کا نقش قدم دکھائی دے میں بھیک مانگنے اس در پہ آ گیا ہوں جہاں میں بھیک مانگنے اس در پہ آ گیا ہوں جہاں زمین بنے میرا دامن تو کم دکھائی دے زمین بنے میرا دامن تو کم دکھائی دے جنت میں اس جگہ رکھنا میرے خدا مجھے جنت میں اس جگہ رکھنا میرے خدا مجھے جنت میں اس جگہ رکھنا جہاں سے تیرے نبی کا حرم دکھائی دے نظر کر رہا ہوں عیسیٰ موسیٰ نوح زکریا عیسیٰ موسیٰ نوح زکریا عیسیٰ موسیٰ نوح
دوسنا شان اس کی جدا شان اس کی جدا وہ ہے سب کا خدا شان اس کی جدا شان اس کی جدا وہ ہے سب کا خدا رب العالمین رب تعالیٰ ہے قرآن عظیم میں فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین سبحان اللہ آقا نامدار کو تمام عالم پہ رحمت بنا کر بھیجا ہے بے شک تو یہ چند مصرے نظر کر رہا ہوں شان اس کی جدا اب اس کی شان کریمی دیکھیں بڑی آواز میری آواز بڑھائیں ہلکی بس ایک جھلک نے موسیٰ کو بے ہوش کر دیا بس ایک جھلک نے موسیٰ کو بے ہوش کر دیا بس ایک جھلک نے موسیٰ کو بے ہوش کر دیا اور کوہ طور کہتے ہیں جس کو جلا دیا اور کوہ طور کہتے ہیں جس کو جلا دیا یونس کو زندہ رکھا ہے مچھلی کے شکم میں یونس کو زندہ رکھا ہے مچھلی کے شکم میں میرے نبی کو عرش پہ جلوہ دکھا دیا شان اس کی جدا وہ ہے سب کا خدا جدا
ملتی نہیں مثال کوئی اس کمال کی ملتی نہیں مثال کوئی اس کمال کی منصوب یہ کمال ہے تیری عطا کے ساتھ منصوب یہ کمال ہے اس کی عطا کے ساتھ منصوب یہ کمال ہے اس کی عطا کے ساتھ وہ دودھ میں بدلتا ہے ماؤں کے خون کو وہ دودھ میں بدلتا ہے ماؤں کے خون کو رہبر آقا مولا سیدنا پیر میرے علی شاہ کی ایک ایسی یال جنہوں نے پوری دنیا میں اپنا ڈنکا بجوایا سیدنا پیر نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ آپ اپنی ایک حمد میں فرماتے ہیں اہل فکر و نظر جانتے ہیں تجھے چیئرمین صاحب پیر نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اہل فکر و نظر جانتے ہیں تجھے کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے بے شک حق ہے وہ ہے پالن ہار سبھی کا وہ ہے پالن مالی
کر دیا غار میں نبی کے واسطے غار میں نبی کے واسطے مکڑیوں نے جال کر دیا مختار وہی ہے وہ مالک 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 مختار وہی ہے وہ حاکم ہے دو عالم کا وہ حاکم ہے دو پہ اس کا تخت ہے لیکن عرش پہ اس کا تخت ہے لیکن بادشاہ ہے وہ ہر عالم کا بادشاہ ہے وہ ہر عالم کا بادشاہ ہے وہ ہر عالم کا حاکم الحاکمین حاکم الحاکمین حاکم الحاکمین سب سے بڑا حاکم الحاکمی وہ ہے سب سے بڑا حاکم الحاکمی وہ ہے سب سے بڑا شان اس کی جدا شان اس کی جدا وہ ہے سب کا خدا آپ لوگ ادھر بیٹھے رہیے ادھر پبلک کو روک رہے ہیں کیونکہ وہ چینل بار بار کھل رہا ہے آپ لوگ بیٹھے محفل کا ماحول جیسا بنا ہے بہت اچھا میرے مولا میں تو تیرے ناز برداروں میں ہوں مولا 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 میرے مولا میں تو تیرے ناز برداروں میں ہوں تجھ سے ایک دن بھول لوں گا اس لیے خاروں میں ہوں جب کہا اسی آن سے میں نے سخت لاچاروں میں ہوں بول اٹھی رحمت نہ گھبرا میں مددگاروں میں ہوں توجہ چاہوں گا آخری فن پر اللہ تو جو آئے نہ وہم و گمان میں اللہ تو جو آئے نہ وہم و گمان میں اللہ وہ جو آئے نہ وہم و گمان میں اللہ وہ جو آئے نہ وہم و گمان میں بکھری ہے اس کی ذات مگر دو جہان میں